شو بز واحد ایک ایسی فیلڈ ہے جو راتوں رات انسانوں کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیتی ہے، اور پھر کسی کو ایک بار شہرت کی عادت پڑ جائے تو پھر اس کے لیے گمنامی کی زندگی میں واپس جانا خاصا مشکل ہو جاتا ہے۔ گلیمر کی اس چکا چون دنیا میں جو بھی آتا ہے بس پھر وہ اسی میں کھو کر رہ جاتا ہے، لیکن کچھ پاکستانی فنکار ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنے مذہب کے لیے اس وقت شوبز کی دنیا کو گڈ بائے بول دیا جب شوبز انڈسٹری میں ان کا عروج تھا۔ دھیمی آواز کے مالک جنید جمشید پہلی بار 1987 میں اس وقت مقبول ہوئے جب وائٹل ساؤنڈ کے نام سے ان کا گانا دل دل پاکستان بہت مقبول ہوا۔ 1994 میں انہوں نے اپنا پہلا سولو ایلبم ریلیز کیا، اور اس کے بعد بھی مقبول ایلبمز اور گانے گاتے رہے، لیکن پھر جنید جمشید سب کچھ چھوڑ کر مذہب کی جانب مائل ہو گئے۔ 2004 کے بعد انہوں نے نعتوں اور نشید کے علاوہ کسی بھی طرح کی موسیقی سے خود کو الگ کر لیا اور دین کی تبلیغ کے لیے خود کو وقف کر دیا، حتیٰ کہ جب جہاز حادثے میں وہ اس دنیا سے گئے اس وقت بھی وہ تبلیغی جماعت کے ہمراہ دین کی تبلیغ اور اشاعت کے لیے سفر پر تھے۔ سن 2000 میں پاکستانی میوزک انڈسٹری پر حکمرانی کرنے والے گلوکار نجم شہراز نے متعدد ہٹ گانے گائے، لیکن جب انہوں نے نہ تیرا خدا کوئی اور ہے پڑھی تو اس کے بعد ان کی زندگی ہی بدل گئی۔ وہ منظر سے غائب ہو گئے اور اس کے بعد وہ ایک ٹی وی شو میں دکھائی دیے جس میں انہوں نے بتایا کہ کیسے مذہب نے ان کی زندگی بدل کر رکھ دی۔ نجم شہراز بھی اب دینی پروگرام کرتے یا حمد و نعت پڑھتے ہی نظر آتے ہیں۔ ماڈل اور اداکار علی افضال نے 90 کی دہائی سے کئی ڈراموں اور کمرشلز میں کام کیا، لیکن 2014 میں انہوں نے شوبز کی انڈسٹری چھوڑ دی اور دین کی جانب گامزن ہو گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے سمجھ آ گیا ہے کہ انسان کی زندگی کا اصل مقصد کیا ہے، اب میں صرف زندگی صرف دین کے کاموں کے لیے وقف کروں گا اور تبلیغ کروں گا۔ انہوں نے نہ صرف داڑھی رکھ لی بلکہ مختلف دینی پلیٹ فارمز کے ذریعے دین کی تبلیغ کا کام بھی شروع کیا جو اب بھی جاری ہے۔ پاکستانی ٹی وی کے سینئر اداکار معروف کامیڈین ایاز خان نے بھی شوبز کی دنیا کو خیر آباد کہہ کر دین کی راہ اپنائی، اب وہ اسلام کی تبلیغ کرتے نظر آتے ہیں۔ شاید بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ نعیم بٹ جو اپنے تبلیغی اور اصلاحی بیانات کی وجہ سے کافی شہرت رکھتے ہیں ماضی میں شوبز سے منسلک رہے۔ وہ کافی عرصے تک ٹی وی ڈراموں میں کام کرتے رہے، لیکن پھر دین کی جانب ایسے آئے کہ اب لوگ انہیں اسی ناطے سے جانتے اور پہچانتے ہیں۔ معروف پاکستانی اداکار حمزہ علی عباسی نے اپنے شوبز کیریئر کی بلندی پر پہنچ کر ایک ویڈیو پیغام میں شوبز کی دنیا چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے، اور ان کے مطابق ان کی زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ ہے۔ حمزہ علی عباسی نے 23 منٹ طویل ویڈیو دہریت سے اسلام تک کے نام سے شائع کی، جس میں انہوں نے بچپن سے جوانی تک اپنے ایک دہائی تک چلنے والے سفر کا ذکر کیا۔ اس کے اختتام پر انہوں نے اعلان کیا کہ وہ شوبز چھوڑ رہے ہیں اور اپنی زندگی دین کا ادنا سا طالب علم بن کر گزاریں گے۔ حمزہ علی عباسی نے اپنے کیریئر کا آغاز 2006 میں تھیٹر سے کیا تھا، بعد ازاں انہوں نے فیچر فلم میں بھی ڈائریکٹ کی۔ انہوں نے مختلف پاکستانی فلموں اور ڈراموں میں اداکاری بھی کی جسے بہت سراہا گیا۔